बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुझे महमूद नियादी कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एक नए वीलॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। उम्मीद है समाअत करेंगे और अपना कीमती फीडबैक भी देंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे एक इंतहाई मोहतरम व्यूअर की, जिन्होंने कहा है कि कोई अच्छी खबर जो है वो दिया करें। तो मेरी उनसे पर्सनल रिक्वेस्ट है कि अगर उनके पास कोई अच्छी खबर हो तो वो लाजमी भेजें या कमेंट्स में लिखें। मैं वो ज़रूर जो है वो अपने व्यूअर्स को बताऊंगा अगर आपके पास कोई अच्छी खबर हो तो। बहरहाल अपने वीलॉग पे आते हैं। आज आपको कहानी सुनाऊंगा एक अपनी यानी मुसलमानों की, और एक आपको कहानी सुनाऊंगा काफरों की। आपने खुद डॉट कनेक्टिंग कर लेनी है और आपने जो है वो कंपैरिजन जो है वो खुद ड्रॉ कर लेना है। इसके अलावा ये जो सोशल मीडिया है, क्या ये नमरूद की नाक वाला मच्छर तो नहीं है, या हुकूमत इसको क्यों इतना जो है ना इंटेंसिफाई कर रही है, ये भी आपके सामने रखूँगा। और इसके अलावा आपके सामने महमूद खान अचकज़ई ने खिताब किया है। महमूद खान अचकज़ई वो शख्स थे जो पीडीएम में पेश थे, बड़ी दबंग तकरीरें करते थे, लेकिन जल्दी इनको पता चल गया। बहरहाल उनके बयान को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम आते हैं सोशल मीडिया, यानी ये जो फायरवॉल है ना, फायरवॉल का कंसेप्ट वहाँ से आया था कि किचन के बाहर यानी जो जदीद घर हैं वहाँ पे ये फायरवॉल लगाई जाती है कि अगर किचन में खुदा न खास्ता कोई मसला हो जाए, ज़ाहिर है किचन में ज़्यादा इशू बन सकता है, तो वो फायरवॉल बाकी घर को जो है वो जलने से रोके। ये जदीद मुल्कों ने लगाए हुए हैं। सबसे जदीद जो फायरवॉल है वो है चीन की। उसके बाद जो जदीद फायरवॉल है और बड़ी जो है ना वो कारकर्दगी वाली ऑथेंटिक, वो शुमाली कोरिया की है, रशिया की भी है। लेकिन ये आप कहें कि ये बिल्कुल ही हर किसी के घर पहुंच जाएगी या सोशल मीडिया, ये बहरहाल ऐसी कोई बात नहीं है। यानी हुकूमत को ये सहूलत होगी कि वो मखसूस चीज़ें बजाय सारा नेट बंद करने के मखसूस चीज़ें जो है वो बंद कर दे। हाँ, ये अलहदा बात है। जिस तरह पाकिस्तानी हुकूमत क्योंकि अमाल का दारोमदार नीयतों पर है ना, वो लोगों को फिल्टर कर सकेंगे और वो अपने सियासी मुखालफीन को वो दबा सकेंगे। ये भी बहरहाल एक फैक्टर है। लेकिन जितना कहा जा रहा है पाकिस्तान या पाकिस्तान के सिस्टम में इतना दमखम नहीं है कि वो सारे के सारे को फिल्टर कर सके। मैं आपको अभी मुख्तसर जो है मिसाल देता हूँ। अभी अमेरिका में, मेरे ख्याल है न्यूयॉर्क में, इंडिया और पाकिस्तान का मैच हो रहा है। जब मैं वीडियो बना रहा हूँ, बारिश नहीं हो गई तो बारिश उससे मैच से पहले वहाँ ज़बरदस्त नारे लग रहे थे इमरान खान के हक में, और एक जहाज जो है वो इमरान खान के नाम का बैनर जो है ना वो लेके जा रहा था, और इतना ज़्यादा वहाँ जो बैरून मुल्क पाकिस्तानी है वो नारे लगा रहे थे कैदी नंबर 804 के। तो अब हुकूमत रोक ले, कहे ना हुकूमत अमेरिका को या वाशिंगटन को कि वो रुकवाए। और वाशिंगटन में कोई ऐसा नहीं है जो उनको रोक के दिखाए, क्योंकि वो जमहूरियत है। वहाँ पे कोई मरियम नवाज वज़ीर आला नहीं है ना, यानी जिन्होंने अपनी सीट नहीं जीती और वो वज़ीर आला हैं। और मज़े की बात है कि सबसे बड़े सूबे की वो पाकिस्तान तो है नहीं, वो तो न्यूयॉर्क है। तो वो कुछ करके दिखाए जो है ना, वो हुकूमत सारा को जो है दिखाया जा रहा है। तो बहरहाल ये जितना मैंने इससे पहले वाले वीलॉग में कहा था कि इंसानी फितरत ये है, आप जिस चीज़ से रोकेंगे उस तरफ इंसानों का रुझान ज़्यादा होगा। अब अमेरिका ने टिकटॉक से पंगा लिया था चीन की वजह से। यानी ये अदाद शुमार बताते हैं कि अमेरिका के पंगा लेने से पहले टिकटॉक इस्तेमाल करने वाले कम थे। जब अमेरिका ने बंद की यानी पंगा लिया चीन से, तो उसके बाद बढ़ गए। अब ये हुकूमत सोशल मीडिया को हाईलाइट कर रही है, लोगों में मजीद ये इंसानी फितरत है, तजस्सुस पैदा होगा। असल में ना सोशल मीडिया, मैंने आपको कई दफ़ा अपने वीलॉग में बताया है कि वल्लाहु खैरुल माकिरीन, उसकी जो तदबीर है ना वो तमाम तदबीरों की इमाम है। मैंने आपको मिसाल दी थी कि जो पहला बुलेट प्रूफ सिस्टम बनाया था वो फ़िरौन ने बनाया था।
اس نے بنی اسرائیل کے 70,000 سامری کے کہنے پر بچے پیٹ چاک کر کے مروا دیے تھے۔ جادوگروں نے کہا تھا ایک بچہ پیدا ہوگا بنی اسرائیل میں، وہ تمہارا تخت الٹ دے گا۔ 70,000 بچے خواہ مارے گئے، اور جو اوریجنل بچہ تھا جس نے ساری لنکا ڈھانی تھی وہ فرعون کی بیوی کے ہاتھ لگا اور فرعون کے آنگن میں وہ اٹکیلیاں کرتا رہا۔ اور کسے کہتے ہیں واللہ خیر الماکرین، وہ فرعون کی شاہی خوراک اور شاہی لباس پہ پلتا رہا، اور اسے مصر کے لوگ پرنس کہتے تھے کہ یہ شہزادہ ہے۔ ظاہر ہے وہ پرنس تھا ہی پرنس۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بات کر رہا ہوں، یعنی فرعون کے گھر رہتے تھے تو وہ پرنس تھے۔ تو پھر خدا اس طرح کرتا ہے۔ پھر نمرود کی بڑی دہشت، بڑا کروفر اور بڑا جو ہے نا خدائی دعوے دار، کہتے ہیں کہ وہ جو مچھر ناک میں گھسا تو اس کا ایک پر بھی نہیں تھا، پر نہیں تھا یا ٹانگ نہیں تھی، بہرحال وہ پورا مچھر بھی نہیں تھا، وہ یہاں جا کے بیٹھ گیا۔ جب وہ شرارت کرتا تو اس کا جو ہے نا وہ سر گھوم جاتا، درد کرتا، اور جب اس کو جوتے پڑتے یا کوئی چیز پڑتی تو وہ مچھر آرام سے بیٹھ جاتا اور وہ اس کو بھی آرام آ جاتا۔ نمرود کو کہتے ہیں کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ جوتے کھا کھا کے اس کے پورے سر پہ ایک بال نہیں رہا تھا جوتوں کی وجہ سے، اور یہی جوتے کھاتے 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 وہ ذلت کی موت مرا۔ یہی ہے واللہ خیر الماکرین۔ اب چونکہ 21ویں صدی ہے تو اب یہ سوشل میڈیا ہے نا، یہ میری ذاتی رائے ہے، میرا انالیسز ہے کہ یہ نمرود کی جو ناک میں ہے نا وہ مچھر ہے ایک پر والا، یعنی ادھر وہ جھوٹ بولتے ہیں 5 منٹ کے اندر، 5 منٹ بھی میں زیادہ کہہ رہا ہوں، تھوڑی سی دیر میں وہ سارا ایکسپوز ہو جاتا ہے۔ اس کا پورا پوسٹ مارٹم کر کے اس کی جو ہے نا وہ ہارٹ سرجری کر کے وہ لوگ سوشل میڈیا پہ ڈال دیتے ہیں۔ ابھی عمران پہ اعتراض ہو رہا ہے نا کہ مجیب الرحمان کا نام لیا، ٹھیک ہے جی، مریم نواز اور نواز شریف کے پورے بیان چلا دیے لڑکوں نے کہ وہ کیا کہتے تھے مجیب الرحمان کے بارے میں، چلا دیے لڑکوں نے، سامنے لے آئے۔ اور میں خود حیران ہوتا ہوں، یقین کریں میں خود 2 جماعتیں میں بھی پڑھا ہوں، میں خود حیران ہوتا ہوں کہ لڑکے یہ چیزیں نکال کہاں سے لاتے ہیں، یہ سوشل میڈیا والے یہ کہاں سے نکال لاتے ہیں، یعنی ان کی 2 رنگی صبح اور شام کو اور وہ سوشل میڈیا پہ آ جاتی ہے۔ اب یعنی یہاں پہ اگر مثلا قائد اعظم ہوتے، قائد اعظم کو سوشل میڈیا سے کیا ڈر ہوتا؟ یہ اتنا بڑا ملک آزاد کرانے والا واحد لیڈر ہے جس کی کلائی میں کبھی ہتھ کڑی نہیں لگی، اتنا نفیس اور اتنا صاف ستھرا شخص جس نے ایک رات حوالات میں نہیں گزاری، اتنا بڑا ملک آپ ذہن میں رکھیں نا، مشرقی پاکستان اور مغربی پاکستان، اتنا بڑا ملک جو ہے نا آزاد کرایا۔ حالانکہ ریڈ کلف نے ڈنڈی ماری انڈیا کے کہنے میں آ کے وہ کشمیر معاملہ یہ وہ، ورنہ یہ کتنا بڑا ملک ہوتا، ایک دن کے لیے اس بندے کو ہاتھ کڑی نہیں لگی۔ اب اگر قائد اعظم ہوتے، ٹھیک ہے جی، اچھا چلے قائد اعظم کو چھوڑے، ابھی سراج الحق صاحب ہیں، اب تو نہیں ہے امیر جماعت اسلامی، چلے آپ نعیم الرحمان صاحب کو کہہ لیں جماعت اسلامی کے امیر ہیں، تو ان کو سوشل میڈیا سے کیا تکلیف ہے؟ بتائیں کیا تکلیف ہے؟ طارق جمیل صاحب کو سوشل میڈیا سے کیا تکلیف ہے؟ انجینئر محمد علی مرزا کو سوشل میڈیا سے کیا تکلیف ہے؟ کوئی تکلیف نہیں ہے، کرتے رہے۔ ہاں یہ ہے کہ لوگ بناتے رہتے ہیں، میمز بناتے رہتے ہیں لوگ جو ہے نا۔ میں نے آپ کو بتایا کہ پولیٹیکل سٹائر کے نام سے جب ڈونلڈ ٹرمپ اور وہ جو ہے نا بائیڈن اور ہیلری کلنٹن اور جو ہے نا وہ تھی ٹریسا مے تھی برطانیہ کی جو ہے نا وزیر اعظم، اینجلا مرکل ہو گئی جرمنی کی چانسلر، یہ سارے کردار اکٹھے کر کے نا امریکہ میں ایک پورن مووی بن گئی تھی، مانیں گے آپ؟ پورن مووی، اور یہ کردار تھے جو میں نے نام لیے ہیں، یہ کردار تھے، یہ پورن مووی بن گئی پولیٹیکل سٹائر کے نام سے۔ تو یعنی سوشل میڈیا کہتا رہے۔ ہاں پھر ارشد شریف صاحب والی بات آ جاتی ہے کہ ہم آئینہ دکھاتے ہیں، آئینہ
وہ بجائے اس کے کہ اچھی طرح کنگا کریں، جیل لگائیں، چہرے پہ پاؤڈر لگائیں، شیو کروائیں، منہ اچھا صاف ستھرا کریں، کپڑے ٹھیک کریں، اگر ٹائی لگائی ہوئی ہے تو ٹائی ٹھیک کریں، وہ کیا کرتے ہیں؟ وہ اتنی خوفناک شکل دیکھ کر نمرود والی، یزید والی، شمر والی، دجال والی، یہاں پہ ایک آنکھ، وہ فوراً شیشہ توڑ دیتے ہیں بجائے شکل بہتر کرنے کے۔ سوشل میڈیا یہی ہے۔ اور کیا ہے سوشل میڈیا؟ باقی سوشل میڈیا پہ جو کچھ ہو رہا ہے میں اس کی بالکل بات ہی نہیں کر رہا، اور اس سوشل میڈیا سے ان کو تکلیف ہی نہیں ہے، وہ تو ان کا کلچر ہے۔ اس سوشل میڈیا سے تو ان کو کوئی تکلیف نہیں ہے۔ کس نے کہا ہے؟ کوئی تکلیف ہی نہیں ہے۔ اگر اس سوشل میڈیا پہ تکلیف ہوتی تو وہ بدو بدی پہ 20 ملین ویوز آتے۔ نہ قوم کو کوئی مسئلہ ہے اس سے، اور وائرل ہونے کے لیے کیا کچھ کیا جا رہا ہے، عورتوں کو کس طرح استعمال کیا جا رہا ہے، وہ آپ مجھ سے بہتر چیک کر لیں، دیکھ لیں، میں کیا کہوں۔ اس سے حکومت کو کوئی مسئلہ نہیں ہے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ حکومت کو مسئلہ ہے یہ کہ یہ سیاسی، کیا بالکل جو ہے نا سنمن امجن بکمن فہم لا یرجعون، اگر میں نے ٹھیک پڑھا ہے تو، کہ جی بالکل آپ جو ہے نا جو ہم کریں، جو ہماری مرضی ہے ہم کریں، آپ کچھ نہ بول سکتے ہیں، کیونکہ یہ ملک ہمیں جہیز میں ملا تھا، یہ ملک ہمارے نام انتقال ہوا تھا، ہمیں پٹواری نے لکھ کے دیا تھا، ہم جو کچھ کریں، لیکن مجھے ہے حکم اذاں لا الہ الا اللہ، ہم تو جی کرتے رہیں گے، یعنی ہمارے جتنا بس میں ہے ہم بولتے رہیں گے۔ یعنی وہ جو ہے نا اگر خوشی کی کوئی خبر آئی، جس طرح محترم ویور نے کہا، تو وہ بھی آپ کو بتائیں گے۔ خوشی کی خبر یہ ہے کہ آج عالیہ حمزہ کے گھر میں پھر ریڈ پڑا ہے، سال بعد موبائل نکالے، اس کے بچوں سے موبائل لے گئے ہیں، اس کے گھر کی چیزیں لوٹ لی ہیں، 1.5 گھنٹہ وہ پریزن وین میں اس دھوپ میں بٹھائے رکھا ہے۔ صنم جاوید کے گھر میں چھاپا پڑا ہے۔ یہ نظام پاگل ہے، اس نظام کو 14 ٹیکے لگنے ہیں۔ کوئی خوشی کی خبر ہو تو آپ نے مجھے بتانا ہے۔ بہرحال میری ذاتی رائے یہ ہے کہ یہ جو سوشل میڈیا ہے نا، یہ جو وہ 1 منٹ سے بھی کم کی لڑکے ٹک ٹاکیں بناتے ہیں، تو یہ نمرود کے کان میں یہ وہ معذور مچھر ہے، ورنہ پتہ نہیں یہ ہمارے ساتھ کیا کرتے، یقین کریں۔ اس کے بعد محمود خان اچکزئی نے کہا ہے، اب ان کو میرا خیال ہے ریئلائز ہوا ہے، بزرگ سیاستدان ہیں، ورنہ پی ڈی ایم کے یہ بڑے آگے آگے تھے، چوٹی کے لیڈروں میں تھے، تقریریں کرتے تھے۔ انہوں نے کہا ہے کہ قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کے بعد اگر کوئی کمپوزڈ لیڈر ہے، اگر کوئی معقول شخص ہے تو وہ عمران خان ہے۔ یہ محمود خان اچکزئی کا بیان ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ یعنی میں نے آپ کو کئی دفعہ بتایا ہے کہ 3.5 سال میں یعنی ان لوگوں نے کیا کچھ نہیں پھرولا ہوگا، فائلیں اور سارے جھوٹے کیس، سچی چیز کچھ نہیں ملی، سچی چیز کوئی مل لگائی ہو، پیسے باہر بھیجے ہوں، کسی لیکس میں نام آیا ہو، کسی رشتہ دار کو وزارت دی ہو، کسی رشتہ دار کو عہدہ دیا ہو، کسی رشتہ دار کو چیئرمین بنایا ہو، کسی کو نوکری دلوائی ہو، آپ چیک کر لیں۔ بالکل جو ہے وہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ گورنر جنرل ہاؤس کا جو ہے وہ فرنیچر آیا تو اس میں 37.5 روپے کا بل تھا اس دور میں۔ تو جناح نے کہا کہ یہ جو چیزیں ہیں 7.5 روپے کی، یہ تو تھی نہیں، یعنی یہ تو ایکسٹرا ہے۔ تو انہوں نے بتایا کہ سر یہ مس فاطمہ جناح نے منگوائی تھی۔ تو گورنر جنرل نے کہا کہ یہ 7.5 روپے یہ فاطمہ جناح سے لینے ہیں، یعنی جو وہ ہے نا 30 روپے وہ تو ظاہر ہے سرکاری وہ ہے، یہ 7.5 روپے آپ نے مس فاطمہ جناح سے لینے ہیں بہن سے۔ تو اس شخص سے 3.5 سال میں جو کچھ ہو سکا، ظاہر ہے پاکستان ہے، انسان ہے، گناہ گار ہے، خطا کا پتلا ہے۔ پھر خان صاحب کی پہلے بھی میں نے آپ کو خامی بتائی تھی کہ خان صاحب اعتبار کرنے والے ہیں، اعتبار کر لیتے ہیں، باتوں میں آ جاتے ہیں، بندے کو جو ہے نا وہ کہتے ہیں یہ بندہ اچھا ہے، باتیں بڑی چکنی چپنی کر رہا ہے، تو یہ تو پھر ہوتا ہے، یہ تو انسان ہے نا، کوئی پرفیکٹ ہوتا نہیں ہے۔
معاذ اللہ یا نعوذ باللہ کوئی پیغمبر تو ہے نہیں جو معصوم ہو، تو وہ خان صاحب نے بھی کیا غلطیاں، اس میں کوئی شک نہیں ہے، لیکن کوئی اتنا بڑا مالی بلنڈر، کوئی جائیداد، کوئی سمدی وزیر خزانہ، بیٹی وزیر اعلیٰ، بھائی جو ہے نا وہ وزیر اعظم، پھر بھتیجا وزیر اعلیٰ، پھر خود جو ہے نا وہ انصاف لینا عدالتوں سے، نادرا کا بھاگے جانا ایئرپورٹ پہ۔ خان صاحب سمپل جس طرح لوگ درخواستیں دیتے ہیں، کبھی درخواست لگتی ہے پھر ہفتے بعد سنوائی ہوتی ہے، کبھی جس طرح خان صاحب بری ہو رہے ہیں اس طرح پاکستان کی تاریخ میں کوئی بھی نہیں ہوا۔ ہر کسی نے ڈیل ماری ہے، ڈیلر ہیں، بے نظیر نے ڈیل ماری، اس نے نواز شریف تو خیر ڈیلوں کا بادشاہ ہے، شہباز شریف، زرداری سارے ڈیلر ہیں۔ ڈیلر ماریاں ڈیلر کیوں ہیں؟ کیونکہ ان کے مفادات ہیں۔ یہ وہ مچھلیاں جو تالاب کے بغیر زندہ نہیں رہ سکتی۔ پاکستان ہوگا اور یہ کسی عہدے پر ہوں گے تو مال کھینچیں گے، مال، اور یہ نفسیاتی بیماری ہے۔ یعنی آج پورا دن گزر گیا سنڈے کا، آپ اپنا حساب کر لیں، آپ انسان ہیں، عام انسان ہیں، یعنی باڈی کے لحاظ سے تو آپ نے کتنا کیا کچھ کھایا ہے؟ آپ 2 روٹیاں کھا گئے ہوں گے، 3 روٹیاں، یا کوئی تھوڑا سا فروٹ کھا لیا ہوگا، یا اتوار کی کوئی اور چیز آپ نے چلے اسپیشل کوئی کھا لی ہوگی، لیکن یہ نفسیاتی بیمار ہے، نفسیاتی۔ یعنی وہ جو پکے کا ڈاکو ہے زرداری، اس کو اتنی بیماریاں ہیں کہ وہ کوئی کہتا ہے صرف بھنڈی کھاتا ہے، کوئی کہتا ہے وہ صرف شوگر فری بسکٹ کھاتا ہے، یا کتے والے بسکٹ کھانا ہے، یا کچھ کھانا ہے، لیکن اس کے ڈھیر پورا سندھ اس نے یرغمال بنا رکھا ہے۔ تو وہ جو ہے نا وہ ان کے نفسیاتی مسائل ہیں، نفسیاتی مسائل، اتنی دولت اور اتنی جو ہے نا وہ سارا کچھ۔ خان صاحب کا تو کچھ بھی نہیں نکلا۔ بہرحال محمود خان اچکزئی کا تجزیہ بالکل ٹھیک ہے کہ قائد اعظم کے بعد جو سیاسی پرسنالٹی جو صاف ستھری تھی یا صاف ستھری ہے انتظامی معاملات میں، سیاسی معاملات میں، پھر قائد اعظم کی جو کریڈیبلٹی تھی، یعنی خارجہ پالیسی یا دفاعی پالیسی یا انتظامی پالیسی، ایوب خان کو پہلے 2 مہینوں میں رگڑ کے رکھ دیا تھا قائد اعظم نے کہ یہ سیاسی معاملات میں دلچسپی لیتا ہے، اس کو کوئی رینک نہیں لگانا، اور اس کو دفع کرو مشرقی پاکستان میں، وہاں اس کو لگاؤ۔ ایوب خان کو پہلے پہچان لیا تھا قائد اعظم نے۔ یعنی یہ سارے معاملات جو ہے وہ جناح والے ہیں، جو اس میں عمران خان میں تھے، کہ عمران خان بھی کہتے تھے کہ نہیں جی خارجہ پالیسی ہماری اپنی ہوگی۔ کوئی ایران کو کہہ کے دیکھے نا کہ وہ خارجہ پالیسی ان کی مرضی سے بنائے، افغانیوں کو کہہ کے دیکھے، یہ پورا لشکر، آپ ان کے ٹائی کوٹ آج دیکھتے نا، جو چین یہ 5 سٹار بھکاری گئے ہیں، آپ ان کے ٹائی کوٹ دیکھتے تو، اور جتنا یہ گروپ تھا، یعنی جا رہے تھے اس طرح فوٹوز پہ، کیونکہ عمران خان کی نقلیں کرتے ہیں نا، فوٹو ریلیز کیا گیا، میرا خیال ہے کوئی 22 بندے ہیں ٹائی کوٹاں لے، یہ منگڑ وینے پہن چین ہے، یہ 5 سٹار بھکاری، اور اس طرح جا رہے تھے جس طرح شی پنگ کو انہوں نے جا کے قرضہ دینا کہ یار موجاں کا عید آ رہی ہے، تو کوئی دمبا شمبا گھن، کوئی جڑا نا بیل گھن تے موجہ مار، یہ جا رہے ہیں نیلے سوس ٹائی کوٹ لا کے، مال کھچو، چھکو مال، پرائورٹیز یہی ہیں، یہی پرائورٹیز ہیں کہ مال چھکو، خدمتاں کہہ رہی ہیں تو وہ خدمتوں تو قائد اعظم اور کر گئے جیڑی تھوڑی بہت کر سکنے ہیں، مال چھکو، سرکاری خرچے، سرکاری پٹرول، سرکاری بجلیاں، بس مال چھکو، اور نہ کیڑا کام میں یہ کسی کھاتے کیا ان کا کوئی آئی کیو لیول ہے؟ کبھی کوئی انٹرویو یاد ہے زرداری کا CNN کو، BBC کو، یا وہ بھگوڑے کا، کہ کہیں پہ کوئی کھلا انٹرویو دے سکیں، کسی باہر کے صحافی کو فیس کر سکیں، وہ پرچیاں، یہی ہے۔ تو بہرحال محمود خان اچکزئی، آج آپ کو 2 کہانیاں سنانی ہیں، ایک کہانی حسب معمول کافروں کی، اور ایک کہانی آپ کو یہ بڑے جو ہے نا مسلمانوں کی۔ اساں بڑے پہنچے ہوئے اور اساں بڑے جڑا ہے نا جی وہ بزرگ، اور اساں پتہ ہے تو آپ کو جتنا تھا نیک پاک ہاں، بڑی پہنچی ہوئی مخلوق ہاں اساں۔ بہرحال میدان میں بہت گرمی تھی، اگر آپ نے سنا، کیونکہ آپ ویڈیو سکپ کر دیتے ہیں نا، آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے، آپ کی کمٹمنٹس ہوتی ہیں جو ہے نا وہ بہت سارے لوگوں کے ساتھ، اگر آپ اس کو سکپ نہ کریں تو انجوائے بہت کریں گے۔
बच्चे फुटबॉल को ठोकर मारते, पेट पर हाथ रखते और आसमान की तरफ देखते। वो बार बार माथे से पसीना भी पोंछते थे। वो मैदान के एक सिरे पर खड़ा होकर ये सब कुछ देख रहा था। उसने जेब में हाथ डाला, सिक्के टटोले गए और मैदान से बाहर आ गया। बाहर उसके दादा की दुकान थी। उसने 25 सेंट दादा के सामने रखे कोका कोला की 6 बोतलें खरीदी, भागता हुआ मैदान में आया और ये 6 बोतलें बच्चों में फरोख्त कर दी। उसे इस सौदे में 5 सेंट बच गए। उसने 5 सेंट का एक सिक्का हवा में उछाला, कैच किया और नॉट बैड का नारा लगाया। ये उसका पहला कारोबार था और उसकी उम्र उस वक्त महज 6 साल थी। लोग उसे पैदाइशी सरमायाकार कहते हैं, पैदाइशी सरमायाकार। उसे अल्लाह ताला ने $1 को मिलियन में बदलने का हुनर दे रखा है। वो हवा को सूंघ कर सरमाए और मुनाफे का रुख पहचान जाता है। वो स्टॉक एक्सचेंज का शहनशाह कहलाता है। वो दुनिया का वाहिद शख्स है जिसने बगैर हाथ हिलाए अरबों कमाए, जिसने दुनिया में सबसे ज्यादा अरबपति पैदा किए। लेकिन ये हमारी कहानी नहीं, हमारी कहानी दूसरी है। वो 30 अगस्त 1930 को रियासत ओहामा में पैदा हुआ। उसका वालिद स्टॉक एक्सचेंज का ब्रोकर था। वो दरमियान का बच्चा था। उसकी एक बहन बड़ी और एक छोटी थी। उसके वालिदैन उसे पढ़ा लिखा कर बड़ा आदमी बनाना चाहते थे, लेकिन उसका रुझान कारोबार की तरफ था। उसने 11 साल की उम्र में सिटी सर्विसेज के 3 शेयर्स खरीदे। उस वक्त एक शेयर की कीमत $38 थी। उसकी बहन डोरी इस कारोबार में उसकी पार्टनर थी। बदकिस्मती से शेयर की कीमत कम होकर $27 हो गई। वो घबरा गया। चंद दिन बाद शेयर की कीमत बढ़कर $40 हुई तो उसने फौरन शेयर्स बेच दिए। उसे $6 मुनाफा हुआ। लेकिन चंद रोज बाद उन शेयर्स की कीमत बढ़ते बढ़ते $200 हो गई। उस वक्त उसने सरमायाकारी का सबसे बड़ा असूल सीखा, आप लोगों के लिए भी है। उसने सीखा जिस शख्स में सब्र नहीं होता वो कभी सरमायाकार नहीं बन सकता। उसके बाद बाकी जिंदगी उसने सब्र को अपना सबसे बड़ा हथियार बना लिया। उसका दूसरा असूल भाव तो और खरीदारी था। उसका कहना था आपके मुनाफे का फैसला आपकी खरीदारी करती है। अगर आपने चीज सस्ती खरीदी है तो आप ज्यादा मुनाफा हासिल करेंगे। वो कहता था दुकानदार चीज को बेचने में जितनी मेहनत करते हैं अगर वो इससे आधी मेहनत खरीदारी के दौरान कर लें तो वो कई गुना मुनाफा कमाएं। उसका तीसरा असूल साख था, क्रेडिबिलिटी। उसका कहना था जब तक लोग आप पर बाइबल जितना एतबार नहीं करते, इंजील जितना, आप सरमायाकार नहीं बन सकते। शायद यही वजह है लोग बैंक ऑफ अमेरिका पर इतना एतमाद नहीं करते जितना एतबार उस पर करते हैं। लेकिन यह हमारी कहानी नहीं है, हमारी कहानी दूसरी है। उसने 15 साल की उम्र में अखबार की हाकरी शुरू की। वो लोगों के घरों में अखबार फेंका करता था। उससे उसे $175 महाना मिलते थे। उसने हाकरी के जरिए $1200 जमा किए और 40 एकड़ के एक फार्म पर लगा दिए। वो 2 साल बाद उस फार्म का मालिक था। 17 साल की उम्र में उसने पिन बॉल मशीन बनाई। इस मशीन से उसने $5000 कमाए। 22 साल की उम्र में उसने पहली इन्वेस्टमेंट कंपनी बनाई। उसने अपने खानदान और दोस्तों को सरमायाकारी की दावत दी। सबने मिलकर $1,05,000 जमा किए।
उसने ये रकम स्टॉक मार्केट में लगा दी। वो साल बाद ये रकम 2 साल बाद ये रकम करोड़ों डॉलर तक पहुंच गई। उसके बाद उसकी तरक्की को पर लग गए। आज वो दुनिया का सबसे बड़ा सरमायाकार है। आज उसके पास अमेरिका की सबसे बड़ी टेक्सटाइल मैन्युफैक्चरिंग बर्कशायर होते वाइट डिज्नी और अमेरिकन एक्सप्रेस के मेजर शेयर्स हैं। आज जब भी अमेरिका की कोई बड़ी कंपनी डिफॉल्ट करने लगती है तो कंपनी के मालिकान उसके पांव पकड़ लेते हैं। वो कंपनी के चंद शेयर्स खरीद लेता है और देखते ही देखते वो कंपनी अपने कदमों पर खड़ी हो जाती है। लोग अपनी तमाम जमा पूंजी उसके कदमों पर निछावर कर देते हैं और लोग ये समझते हैं वो जिस डॉलर को छू लेता है वो $1,000,000 डॉलर बन जाता है। लेकिन ये हमारी कहानी नहीं, हमारी कहानी दूसरी है। वो दुनिया का दूसरा अमीर तरीन शख्स है और इसका नाम वॉरेन बफेट है। वो $44 मिलियन का मालिक है, लेकिन वो आम जिंदगी में बहुत सादा और दरवेश सिफ्त इंसान है। वो आज भी उस मकान में रहता है जो उसने 30 साल पहले $31,500 में खरीदा था। 30 साल पहले, 30 ईयर्स। वो आज भी पुरानी कार चलाता है और हमेशा सेकंड हैंड लेकिन अच्छी कंडीशन वाली गाड़ियों की तलाश में रहता है जो उसने 25 वर्ष पहले खरीदी थी। वो आज भी अपने दिन का आगाज कोका कोला के एक कार्टन उठाकर करता है, यानी अपनी सुबह का आगाज, क्योंकि इसने शुरू किया था कोका कोला के कार्टन उठाना, तो अब भी अपनी सुबह का आगाज उसी से करता है। लेकिन यह भी हमारी कहानी नहीं है, हमारी कहानी दूसरी है। वॉरेन बफेट ने 26 जून 2006 को अपनी दौलत का 87% हिस्सा बिल गेट्स की फलाह बहबूद की फाउंडेशन को देने का ऐलान कर दिया। इसके ऐलान के मुताबिक इसकी कंपनी हर साल बिल एंड मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन को $1.5 अरब दिया करेगी। बिल गेट्स ये रकम पूरी दुनिया में सेहत और तालीम पर खर्च करेगा, ये शर्त है। वॉरेन बफेट का ये अतिया उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक ये $37 बिलियन तक नहीं पहुंच जाता। उस वक्त तक $1.5 अरब देता रहेगा जब तक उसकी टोटल मालियत $37 अरब नहीं हो जाती। और आपके रिजर्व्स कितने हैं? 8वीं एटमी ताकत के 8 अरब, और वो भी 50% उधार के हैं। आज खबर थी कि फिर मेरी बहन कहती हैं कि अच्छी खबरें नहीं देते। आज जो है ना वो खबर थी कि अगर कहीं से पैसे न मिले, वो जो 5 स्टार भिखारी गए हुए हैं, तो जो रिजर्व है ना, कर्जे की किस्त उन रिजर्व में से देनी पड़ेगी अगर पैसे न मिले तो। 37 अरब तक जब ये पहुंच जाएगा ना अतिया, उस वक्त तक ये जारी रहेगा। वॉरेन बफेट ने यह ऐलान करते हुए कहा, मैंने बिल गेट्स की फाउंडेशन को इसलिए मुंतखब किया कि यह अमेरिका का वाहिद इदारा है जो अपने फंड का 70% हिस्सा अमेरिका से बाहर दूसरे ममालिक में खर्च करता है। पाकिस्तान में भी करता है, पोलियो। इसका कहना था अगले माह से बिल गेट्स को मेरी तरफ से इमदाद का पहला चेक मिल जाएगा और मेरी कोशिश होगी मैं मरने से पहले अपना हिस्सा बिल गेट्स के हवाले कर जाऊं। 37 अरब टोटल। उसका कहना था मैं 6 वर्ष की उम्र से सरमायाकारी कर रहा हूं। मुझे दौलत से खेलते हुए, दौलत कमाते हुए आज 80 साल हो चुके हैं। मैंने आज से 30 वर्ष पहले जिस शख्स से $100 लिए थे, वो शख्स आज $100 मिलियन का मालिक बन चुका है। $100 मिलियन का। ये मुसलमान हो तो कदर ना सजने कुरान चाह दे वे आके मेरे को तो को नहीं कादी फैदी से उसने हाकिद फैसले ही कर दे वे। लोग मुझे जादूगर समझते हैं। उनका ख्याल है मैं कागज के टुकड़ों को सोने में ढाल देता हूं। मैं जिस कंपनी की दहलीज पर कदम रख देता हूं वो कंपनी डिफॉल्ट से निकलकर उरूज को छूने लगती है।
میں جس کارپوریشن کا ایک شیئر خرید لیتا ہوں لوگ اس کے کروڑوں شیئر خرید لیتے ہیں، اور لوگ سمجھتے ہیں وارن بفیٹ بینک آف امریکہ سے زیادہ اعتباری اور زیادہ بااعتماد ہے۔ لیکن میں آج یہ اعلان کرتا ہوں، میں اپنی زندگی کے سب سے بڑی سرمایہ کاری کا آغاز بہت جلد کر رہا ہوں۔ میں آج اپنی زندگی کا سب سے بڑا کاروبار شروع کر رہا ہوں۔ لیکن یہ بھی کہانی ہماری نہیں، ہماری کہانی دوسری ہے۔ اور اب ہماری کہانی اسلامی دنیا سے شروع ہوتی ہے اور اسلامی دنیا پر آ کر ختم ہو جاتی ہے۔ پوری اسلامی دنیا تاجروں، سرمایہ کاروں اور دولت مندوں سے بھری پڑی ہے، لیکن دنیا کی خدمت کا اعزاز پہلے بل گیٹس نے حاصل کیا اور اس کے صرف 2 ہفتے بعد وارن بفیٹ نے اس اعزاز میں شریک ہو گیا، جبکہ برونائی تک ہمارے امراء اپنی حرم سراؤں میں اپنی 40 لونڈیاں بھرتے رہے، اونٹوں پر دوڑ لگاتے رہے، شرابیں پیتے رہے، اور یہ ہے ہماری کہانی۔ وزن لٹکاتے رہے، وزن تولتے رہے، کرنٹ لگاتے رہے، حکومتیں گراتے رہے، حکومتوں میں لاتے رہے، بس یہ ہے ہماری کہانی۔ اللہ پاک آپ لوگوں کو آسانی عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ پاک تمہارے رزقان برکت پاوے، بہت زیادہ رزق دے وے، اور تمہارے دسترخوان کو بہت زیادہ وسیع کر دے وے، تاکہ کافی سارے لوگ اس سے با سگن، خاص کر غریب رشتہ دار تے میرے کو برداشت کرو نا بھائی اس گرمی نے وچے تے سنو نا، بہت بہت شکریہ۔